فقد قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا فقد قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ولقد زرعنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل فقد قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين فقد قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير فقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلاة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عزیزان محترم مسلمان بھائیو اے بزرگ قرآن مجید کے واعظ میں مقصد کیا ہے چوتھا کہیں ہوا ہے اساں سب کلمہ پڑھی بیٹھا ہوں مسلمان ہیں پیارا قرآن بدھی حلال حرام جائز ناجائز ثواب میں گناہ دے وچ میں فرق سمجھا گل سمجھو تھا چھو تو دینی تعلیم اساں دے ملک میں نہ ہے ان جو دلیل شام افاں جوان دے ملک میں عید بھی پڑھتا ہوں جنازہ بھی پڑھتا ہوں
پر امام تامٹ نیت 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 جناری میں ڈاڈیا گنائن یا آسا گلا ہے امام ڈاڈیا نا نیت کبھی دل میں ڈاڈیا تھوتا کن سمجھو مدی گال تاما مسلمان جو حال ایوا جو اجتے ہیں تاما عید جناتی جی نیت نہ سکیا تاما کہ نتیت یہ تر نہیں رہنے کرے تھوڑے امام جاؤ لی اللہ جو نالو کھڑے ہیں وہاں فکو دی فکو دی مسلمان آئی جی نیت نہ تھی مسلمان آئی جناتی جی نیت نہ تھی کترا مسلمان مان رٹھان خدا جن جن کے کلموں نہ تھوڑا کترا مسلمان مان رٹھان ماں کوشت کا دعا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ہو بنشن کے عام کے بچن سلام کے عام کے ہو تام کے بھی عام کے ہو جب کو اچھے کھائے کوشت کا دعا سلام تمام گھنا منو جوابی میں جائے نہیں کتے کل ادیشہ جو سلام جن دوا سلام جن سنت ندن جن واری سلام جو جواب واجب ندن نہیں گنہگار تھیو پر سلام ما دینو السلام علیکم ہن واری اور چند مالکم سلام ادا گلا ہے ائی کو نہیں مالکم سلام دی منا تو تے نہ ہو جے سلام بلی اللہ تو نہ سب کیڑو مو کندا سے جو سا مسلمان کے سلام نہ تے کلمو نہ تے عید جنازے دی نیت نہ تے فرض نماز نہ تے جے کنے کائیں قوم جو نواب جو خط تے انہی خط کے بھی بار بار پڑھدا ہوں نواب صاحب چھا لکھیو یا ایس پی صاحب چھا لکھیو اللہ جا با نو رب جو قرآن سکھایا ہوا انہی کے سب پڑھوں بھی نہ تھا قرآن تے دور کندا ہوں گا علاوت تے یا بھی سادہ تا پر اصل گل یا ہے قرآن کی مانا پڑھو تو قرآن چوے سے قرآن قانون اسا کے رب ٹھائے نو قانون ہن دسا گل اج کل الحمدللہ ابا علی دے گوٹھن میں بھی عالم یا حافظ بیٹھا ابا سمجھو سن منجا آواز وقت کڈو خدا جو نالو تو وقت کڈو بین مولے صاحبان کے لقب جو بھلے جو ماں کوئی لقب جو لائق نہ ہاں ماں دین جو منگن ہار ہاں منگن ہاں منگن ہار کے جو کو نیاپو مل دو ہوتی دو ملاوت نکن دو کہیں تو کو مومن نہ ہے شانتا دین جو منگن ہار ہاں تھا مولوی سبھی وہ قوم تے نیاپو پچایو جو کو رب ڈاں وایو چاو سبھی سبحان اللہ پنجو جو کو ٹھاہے کو یا ملاوٹ کہیں ملاوٹ اللہ کے پسند نہ ہے من گ شفی شاین پلس مننا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جے کو بھی کان شے میں ملاوٹ تو کرے یو اسا جو نہ ہے کیان جنس میں ملاوٹ گے میں ڈالتا فٹن میں پانی نہ تھا گلا ہے مکھی راستے میں کھیں مٹھائیں جے ریجن ہن دا فارم ہے منارو بھی سان ہو جے شیطان باہر جے تو مرید تھے تے اڑی وٹ کراؤں کوٹ تھکی باکے بنے اور دین میں بھی ملا بنا خدا جو واسو نہ کہے جو کو ملے واہ وہ پہنچا ہے ہاں ایک راز کیا گوٹھن میں عالم آپ بیٹھا ہے جے کم تاں کے ٹائم لگے پنی میں بے ہو ادا ماں کے قرآن پڑھ لائے ہو جن جو قرآن خود آئے ادا بدھ میں قرآن صحیح ہے پڑھن نہ ہو سب کو وٹھو ہکڑے نی وٹھ بیڑی کم میں ٹری نی وٹھ بڑی کم میں چوتھے نی وٹھ اٹھے نی میں سب کو وٹھ سب وٹھ نماز بھی سکھو نماز پڑھو تا عالم کے بدھائے صحیح بدھ دی نماز صحیح ہے حدیث میں گھن چور نماز دا چور تو نہیں تھائیں صبر کہ نماز میں چوری کی تھی پر میں رکوع سجدہ صحیح نہ کندا یہ نماز دا چور
سمجھو سان تو کوئی کہو جو ایک کنڈو وچ میں ایک اندے سیدھا ہو جا جکڑا ہی تو کرے تو ہلا جائے ڈٹھو ما نماز بھی سکھو پڑھو تا بدایو عالم کے قران پڑھن لا تو پڑھو جے پڑھ لا تو قاری صاحب کو بدایو نماز بھی سکھو عید بھی سکھو جنازو سکھو وقت تھو اج نبی پاک فرمایو چو چو صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو جو کو دین سکھن دے مری ویو یا شہید آ تب سمجھی رہے ہو نا کیا مطلب اللہ نے کہ شہادت آیا نا شہید سے گڈو تھا صلی اللہ یا سودو مست بازار پھلل خریدار کو نہیں اما سکھن تے کو بل آئے گالا نہ تھا فیس آئے ان جو وائل ما تا کے دوا نہ جو ڈک ڈک پیارے وائل دی مانا یا ہے تا کے لائن جاؤں نا ہے لائن مت اما چون نہ لائن جاؤں تا ان جا دو نت قیامت میں چون تو اوتھے کر اللہ دے کے سائیں ہا گل منا رسی کا پر نمبر من جو وائل تھا کہیں آئے ہن من چاہے کہ تم نہ تا گلائے انا دندا وڈو شوق پینا سین وای لکھو اگ میں مرچا پیو پیے سبحان اللہ یار رستے میں مونجے گھر میں الحمدللہ اج سین چا ٹھاندی نا اسا جو وہ رواجا لس سفر کیوا کراچی کا عمر مجی دسو انی دل چا کہ تم کوئی سستی لہے دوائے ما دی نا مجادا اترو سفر کیو چاہے مجا مائٹ مکھ میں کہہ دیا اڑے بکری بکری کون ہے چاہو نا دینا کوئی نا اتا ہاں اتا ہاں اور اسے سے لائے نہ تو تو ایت مائل بھردی بنے مولی سچی رات قرآن پڑھے تھچا قرآن حرام جو سو بھی جن بابا چاہتا سے بھائی کو بولن جو یا بے جاگو تھا نا پر یہ دے نا تو خان کے بلن گھو پڑھائے چھرے سن گھور سا کرنے گا جٹا ونجا نہ سوتے اور لنگے کے کبیا کن مولوی نہ تھان کوڑا کاڑی دی بیا ہو نا مکے اگے بال میں تو من سہی ہفتہ حال کو رہ جا اڑے مت ایکڑے دے گھر میں گھریا چور بھاگے تو چور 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 چپ کر چڑے گھر میں گھری بیٹھو ان نہ چپ کم تباہ تھی بھئی اکر سکھو خدمت پا بھی کہو گھور نہ کہو لنگا نہ ہی لنگے کے گھوڑ کبیا جاگو تھا کہ نا بی حدیث پاک میں ابو دے قیامت جو دین ہندو قیامت ہل قیامت 50,000 سال جو قیامت جو ہکڑو دین جاگو تھا آواز سمجھو تھا نہ کہہ رہے ہو 50,000 سال جو قیامت جو ہکڑو دین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھا ہے مجھے اممہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی بیٹھی ہے عرض کر اللہ دے رسول جو صلی اللہ علیہ وسلم سودا ونو نالو مبارک بھو سائیں اساں کے قیامت جو آواز بدھائے او بس جاگو تھن چاہتے ہیں قیامت جو آواز بدھائے کہاں مولی کہاں کہتا ہوں تو قیامت جو آواز بدھائے اے موضوع اے موضوع اے موضوع ہن مسئلے تے گلایو قیامت سے یاد ہی کوئی اساں قیامت جو آواز بدھائیو کیر تھی پوچھے فمت وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحت الانہار خالدین فیہا ومساکن طیبتن فی جنات عدن ورضوان من اللہ اکبر ذلک هو الفوز العظیم سبحان اللہ اب ہم آپ نے بولا تو مگر ڈر گیا اچھا اچھا با بھائی دیو بھلے بھائی دیو بھلے ماں آپ سے نہیں ہے نا بولا تو مگر ڈر جو بس جو فکر نہ کرے چاروں ہم قرآن سن ہاں آپ سے کہ معاملہ سمجھو ان للہ علینا من اللہ قالوا من یا رسول اللہ قال اهل القران هم اول الله وخاصه او كما قال
نبی سے فرمانو میں اہل اللہ اتھو تو تو من میں اہل اللہ اج والے اہل اللہ نے کتنا دے جو مورے میں اگڑو بیٹھو اے ولی صاحب تو من ہم یا رسول اللہ تھے کیڑا ہے اہل اللہ اہل القران اہل اللہ او جن دے سینے میں قران آئی ہے اہل اللہ بھی اتھو اللہ دا خاص من نبی سبحان اللہ اما شرف دی اللہ تعالی نہ ویٹھیا سائیں قیامت جو حوال بدھایو کیرا ماشا قران کا متوا اللہ المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحت الانہار خالدین فیھا ومساکن طیبۃن فی جنات عدن ورضوان من اللہ اکبر ذالک هو الفوز العظیم کن لے بد قران اللہ پاک تو وای دعا مجو مومن سا مر دنیا یا مومنات اور کنن سا وای دعا جنت ری دو رکھوں ہا بھائی صحیح رکھوں واٹھی رکھو واٹھی رکھو یہ گل کو دائیں ماں پر سمجھو قران تے چوکا سوائے تو جن جو مومن مرد ہو جان یا عورت اب دن دگو تھا نا بس واز ماں کرے جنت کھپے تو مومن کی وے تتا دگو کلاں صحیح کو جنت کھپے مومن تو اللہ با قرآن تے تو منا تک من اللہ کی لا اللہ جو سچو کو نتی لو سچو اللہ فرماتا وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحت الانہار خالدین فیہا مساکن طیبتن فی جنات عدن مومن سان وعدہ جنت دی زمان مرد جن یا مومنات عورتوں جنت میں پاک جائیں ان زمان ایک جائیں چاندی جون جو سون رضوان من اللہ اکبر قران میں تے تو ماں اللہ مومن کو راضی تھی وہ مجھے رضا سب کو بڑی سبحان کپے والا جی رضا گلا سمجھ جن بھی کپے بس مومن بن جائے ذالک والفوز العظیم قران تے تو بڑی کامیابی حاصل کرے ویا مومن ائیں اتو نے مومن جو پیرو کھڑو نہ گلا ہے بلن نبی صاحب پٹ پیرو کھڑو فما كن الذين يرمون المؤمنات الغافلات المؤمنات لوينو في الدنيا والآخرة قران چھوڑ دے اے مجھا پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اب نال بدو نبی سنجو صلی اللہ علیہ وسلم ہاں فرمایا ہوں جو کو مجھے نال بدی ماتے درود نتو پڑے پخی پڑھدا ہوں ایک دفعہ درود دیا پڑھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تے حضرت اللہ جی 10 دفعہ رحمت کی کمایو وائر کی تو دو درود پڑھدا تکیا کلام دو چاندی صاحب عبداللہ رحمت اللہ علیہ وائر میں چوں دو صلاۃ پڑھ قران گھر والے تو جو گھر والے غافلات منا گنہن دی خبر ہی کان ہے سبحان اللہ اللہ جاگو سالے اوا ہے قلم سمجھو وری سمجھو اوا بس تھوڑا گپ لگا دو ماں واج میں پوچھن دو آیا او باہر کیا کیوں ماں واج میں پوچھن دو آدا سمجھو تھا کہ نہ چھو پھر سو تمام موکل گلا نہ با تمام موکن دو کا نوجوان کے شاہ ادا من مورے مو ہے فلا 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 سودا وٹھی نالا وٹھی وی چاتا اڑے سمجھی تم دا ہویا نا کو ماں واز کر دوہ تے پوچھ دوہ دا سمجھو نہ تھوڑ بھی ہرا دے یہ ہوا شر کن کن سمجھائیں نہ تے تاں جی زمین ٹھائے کو بھی
قرآن چھوتا ہے مجھا نبی علیہ السلام تو اندھے گھر وان میں ٹری صفت بدھو نبی پاک جی گھر وان جا مخالفا قرآن عدب قرآن مروا جا ان الذين يرمون المؤمنات الغافلات المؤمنات مجھا نبی تجھے گھر وان میں قرآن میں جوائیں تو ٹری صفت ہوئے تو جو گھر والے مومنات منا مومنین ہیں تو جو گھر والے غافلات گناہ دی خبر ہی کن ہیں ابا عالم بیٹھا مول صاحب اس لیے کو عمل تھا ہنے کیا فرمائیں ان الذين يرمون المؤمنات الغافلات غافل ہیں گناہ کا خبر ہی کن ہیں مفعول ذکر کونے تے ہے گناہ یا ہے کہیں گناہ ان کو پرے اللہ تاگو سن پورا ماں تو نو مجھے وائد میں عالم میں تما سبق بدھایا علماء تما وائد دے لیا تا مخاطب نہ ہوں دو ہاں مجھے حیثیت تا وہاں پہلے ہوں تو ماں تما دین جو مہن آ رہا علماء مجھے سبق بدھایا قرآن جیسے نبی تن جو گھر والے ماں قرآن میں سوچے ہوئے مومن ہیں اور جنت جو وائدو کیسا ہے مومن مرد یا مومن آتا اور تم بات پر جنت جنت جو وائدو نے نکی منان جی خبر بھی کہنے محسنات نیکو کار دیا ہیں بدھ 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 ان اللہین یرمون المحسنات الغافلات المومنات او جنبی تنجو گھر وارے نیکو کار تنجو گھر وارے غافلات تنجو گھر وارے مومنات انہوں نے جو الزام تراجی کرے انہوں نے کہے کچھ گل آئے لو انو فی دنیا والا کرا قرآن تے تو دنیا آخرت میں نمتی اللہ مگر قرآن وارے تیار کیوں چریا نہ چھو تاریخ کے دین جو دمدار ناہیدہ دین جو دارمدار قرآن کے آیا پاک ربی فرمان تھا فائد دو چیزیں قرآن میں ابا کہتا ہے مومن مرد دو جائے جائے اور تم قرآن میں رب جائے تو مجھا نبی تو گھر بارے مومن آئے جنہ جو وائد ہو کو بھی پچھے تھی یڑے اتا کہ تو کو وائد ہوئی نہ ہوتا لکاڑی اتا میں خوبی آتا فرمائے تو قرآن انتی اللہ انتی لعنت اللہ تحت قرآن میں لیکن نبی جی گھر میں خلاف کون گلائی جائے گلائی جائے گلائی جائے گلائی جائے کوئی یار تاں جو کب کھل کارے جو خدا ایڈو تاں تے نارادا جو تاں سمجھو ہی نہ تھا جن تے کلموں پڑھوں جی گھر میں ابا گلائی جائے کیڑو ظلم کیڑی بے انصافی اساں کا گال کدا تے حکومت وچ چوندی بول صاحب بابا ایڈا ڈی جے کہن کما بس مہربانی چپ اڑے او نبی جے گھر وارن کے گلاں نبی پاک جے صحابہ کے گلاں تھا آل بیت کے گلاں تھا ان دے کوئی کام جاگو سن سبھی پر یہ دا حکومت واری ساتھی تے بابا نماز ایک ٹرے فٹ ایک بکھوں پرے کرونا ہے چون تھا نا پرے بھی ہو کسی کرے بھی اٹھے پڑے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے کلن کا وٹی گرائے بھی آئے جاگو تھا نا وہاں نبی جو سنت سٹی ہنن جیتے ہوتے ہیں دین میں ہنن جیتا ہے ماں با مہینہ پورا پروکی ہیں ہیرو کی کرونا میں واج جائیں پانے گوٹھن نوانی جمانا دا ماں وٹھن نائے وہاں جانا ہے وہاں ماں کا وٹھو مہینہ پورا خلق کا مری ماسا ملے کہیں کہ نہ تم کرونا ہے نہ کیا گو تھان وری عام مانو جے تو منہ تے بوتھاڑو پر جے ون دی گڈ کندا ہو نندن کی بوتھاڑو ہندا مولن دی منہ تے بوتھاڑو کاٹ دو تھان پر تو بابا پنجن کے تو گلائے ارے پنجا غلط کم کرے تو بھلے کہو کپڑوں روکی تو بیماری ہے ان تو سے وہ حسنت یکون ہادی من عند اللہ
بنتو سے وہ مسیت یقوم حادی من اندکا کل کل من اندلہ ایکڑی آئیت سمجھو توحید سمجھی میں اچھی اللہ فرماتا ہے نبی تو ہٹیڑا مانو ان جو فائدو تو پرن تن تا اللہ روایو پر جے نقصان تو کو اچن تو سارو تکلیف تو کہ تو حاوی منن تے کہے تو ڈو ائی تکلیف تو جے کر نقصان ائے اللہ فرما جن میں کے جواب دے فاجو مدن سا سمجھن مجن بھی سر سم نقصان تو نہ تھا سمجھن کو تو قران نبوت واری زبان جو اعلان سائیں سا توان کل من تمن کل کل من عند اللہ نفو یا نقصان عزت یا دلت جوانی یا پورت خوشی یا غم خوشحالی یا تنگ دستی کھلر یا روحن پٹ یا دھی قرآن تو دے کل کل من عند اللہ او مجھن بھی چمیں ہر شے اللہ حدو تھی اللہ نفسان یتیا مطلب یو اتیا پاک نبی بدھوا کرنے سما خان بند لگا پیا تھک قسم خدا جو تنے ماں واد گھنو کنوا تو کھنڈ لگا تے آیا پر حکومت تے وتی جو میں نماز گڈی نہ پڑھ پرے پرے سی مسجد میں نہ ونی مسجد نو بند کرے سجو مولوی نہ گل آیو ماں تھا سن دا گلا ہے کون بند گئے کاں جانا رکھنا ماں مٹھا دا جو نہ سی لو ماں بھی گھر پڑھ لو تو بھی گھر رہن کر تو مائی سا پڑھنے جایا ختم بند تو من ماتو مسلمانو نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کے کلن کا وٹی گدائی بھی ہاری رہا نبی جی شریعت میں ترمیم تھا کہ ہے کبھی بھی او ماتو بیٹھو اما کوئی اچھے انتظامات ما پان گلے شریعت صاحب نے جو چھاونے اپی سن میں یاد رہایا اچھے مسجد میں مہمان نے مدہ کر او کہہ رکھو دا جو پائے من کے پانی پیان جو کوڑے اڑے ہنداو داگو تنڈ جا انجینئر بھی آفیسن میں داروغا بھی آفیسن میں بیل پار بھی شاخنے وہاں سے کون ہے روڈن سے کون ہے پکاروں گھنن تاوے تھا اوہ بڑھانا کاجے تہجی نگر بھی انداز گریب بن کے پانی پیر جو کون مامو گھما تو خدا جو پتا ایلو پانی ڈیٹھن جاتے کتا پیان جا اوہ تو مارو پیان
ओडे बोर जो पानी कोने जब जो पानी में दुआ नारन में नार में पानी में थरे वान मिट्टी पे उड़ा में अज तई या हालत वरी गरबन दा घर रहे लखन दा घर रहे ता खबर कयो लखन दा घर छो चाहिया सरकारी जमीन ना ता जाति कया तजाव भला या जमीन ता दे कम जिया तो हन दा घर रहे ادا بیٹھا ہے اوپر کے ان کے نیمل بدل پلاٹ جو او شین خالی پیا قریب خدا جانے را تے جے رون وٹا جو دا تے مگر شام جو اٹے جلے پاسا کو نہ من گھر گڑ اٹھا رما تا حکومت کے آیا را گڑ رہا ہے تباہ مجوں جو رہا ہے تباہ کے باقی علم بیٹھو سمجھو نہ سمجھو تا مسجد رہے علم پی تہاں جو بیٹھوا تھوڑو کر رہے ہو تدل چا ریل کی پکڑی تے علم بیٹھا سکھر دے پکڑ تے علم بیٹھا مسجد تو رہے تھا او بے دین حکمران رو کھو پے خدا جو کا دے جو تہاں جو پی پرے دے جب تو تو بچی پوں ارے کتے وانگر پچھے ڈا کے بارے میں بیٹھوا ملک بھی نہ سوچے جاگو تھا مولوی مت کاوی دا بیٹھا او بن کھت کا گلائے تو پنجن کے بھی پتا پنجا نبی نہ ہو غلط گال کندو تو پی کے بھی چور ما نہ چوان تو تا خبر کونے تقریر کا یا مولوی بابا نیاز بھی جائز تھا بار ہو بھی جائز تھا تو جو بھی جائز تھا چالی ہو بھی جائز تھا کون کہے چھ حضور کلا کیا مولوی او اما کھائندو نہ چلاو گایو نا بالغ مولوی ائی ہو نہیں رچن تے نہ لو شریعت میں اللہ دے نال کفوا جائز نہیں کونے باقی چاہے اللہ جو نال کھڑی تو کھاؤ تو کتو بھی دوسرے اللہ اکبر کرے پو کھاؤ شریعت میں تاریخ کوئی ثواب نفلی عبادت کی تاریخ پر کرے جنے بھی کہو کدا ہو ٹنجو مار ہو چالی ہو یہ سب غلط گالیں ہیں غلط گالیں کرے کام کے ہمارا نہ کہو جاگو سن بھلے کاوڑ دیکھو تو کاوڑ دے ماں کاندے واسطے کون بیٹھ جاگو سن مولوی کے دل آئے تے مجھے آگے بٹھے آگے پہنچا تے اچھے تو سن دال دو تمن نہ آئے قرآن تو فرمائے قرآن اللہ فرمایا تو مومن مومن جو دوست تھا تو مومن دوست بن دیو نہ تو شوینے ختم ہے قوم یہ جو شمنی اٹھن میں مٹن میں گھر گھر میں نہ تھا گلے میں با با سانہ سوٹھے پٹ پٹی سانہ ساٹھان ہاں مائی مڑ سانہ سیٹھے تاں دی گل کوئی میں پنجے پاسے کر دے یہ سائے منو قران قران تے تو بل مومنوں بل مومنا تو با تو مولیا او با مومن مومن جو تو ساتھ تو چپن دی ونو ختم کیو دشمن قران دے کہتا ما تم ما دین دے مارا دے کو ملوا او بدن مومن مومن جو تو پر انا بھی گل کیا قران پڑھا تے ما ٹیڑا پیا فمت اللہ سال فرمان تو ولنو جو ہنگ مقبل المشرق والمغرب ولکن الرحمن عمل بالله واليوم الاخر والملائکۃ والکتاب والنبیین واعط المال على حب ذل قربا واليتامى والمساکین وابن السبيل والسائرين في الرقاب واقام الصلاة واعطى الزكاة والموفون بعهدهم اذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين الباس اولئك الذين صدقوا واولئك هم المتقون
مشرق يا مغرب نمو کرن نماز پڑھن نماز نیکی نہ آئے اب بولی سمجھو نا لسن پران تو بلو مجوم حکم قبل المشرق بلو مشرق يا مغرب نمو کرن نماز پڑھن نماز نیکی نہ آئے قرآن تو ترے قرآن پر ہڑے تھا تو کروائے لڑائی جاری آن جنگ حکم آئے پر جان اور حکم آن پیادا ہو جو یا سوار تے لڑائی بھی گندا تو نماز بھی پڑھنا فارون زمان میں کاری موٹر نہا اٹھے گھوڑا یا کھچر قرآن تو حکم تے ہو جو لڑائی بھی گندا تو فارون تے سوار ہو یا پیادا نماز بھی پڑھنا ہیڑے بھائی قرآن تے سو نماز نہیں کیا جاگو تھا نا سمجھو قرآن نماز چاہیے مشرق مغرب مو کرے پر نماز نے کی نہیں بڑے فرما تو پر جان اور رکبانا پیادا ہو جو یا سوار تے قران تے سو نماز بھی پڑھتا تو لڑائی بھی نہ ہن کے چن گالے سی قران میں ایک کڑی گل جو مو بد بھی جو نہ کٹا سمجھو دا پر نہ سمجھو کو جبری لگے تا کہ سمجھے مو نہیں بڑی کا نماز بھی پڑھتا تو لڑائی بھی کرتا تو قرآن تو تے گھوڑن تے سواری تے ہو تو یا پیار دل پھر بیٹھے تو نماز نہیں کی نائے حکم آئے نماز بھی پڑھتا تو لڑائی بھی کرتا تو من میں سوال پیدا تو کہتے نماز کی ہیں تھی لی قابل سنانے مہنہ کہیں تو نماز نہ تھی لی قابل لڑائی میں مہنہ تو تھی بدھو بدھو لڑائی میں کریں نہ اتر کریں دکھڑ کریں اوپر کریں اوڑا کتے نماز کی ہے تیزی مانو سواد اللہ فرمایا جبریل دس دے قرآن کھڑے مجھے نبی وٹ پاچو مجھے نبی کے سوال کہے تھے لئی آئے قرآن لئی آئے فرمائیں لے اللہ المشرق والمغرب فعینما تولو فتم بدھنا نماز بھی پڑھنا تو لڑائی بھی کرنا تو تام جا چند دے قابل منہ کرن والی شمس کت کما جا دے تان دے موہا او دو ما اللہ ہا پر نماز نہ چھجو گل سمجھ آئی ہے نا کہ ائی کدی ونی اچھو رن سیوں واز کندی اسا جا تقریبا مگر 40 سال تھا وری اسا مارا ہمارا ملن دادا ڈو پھڑ کر پائے وری تار سمجھ سنانو اب تارو کرائے سن فلاں گوٹ فلاں نالو فلاں ذات تا سمجھ کئی دفعہ آیا ہو واز کرے جاؤ یہ کل جو سوال تا تے ہترا بیٹھا ہو مکھے تواں سبنی ہکڑے کے ڈٹھو یہ مول نوں ان تا سبنی کے مکھے سے پر کعبہ مکہ سمجھتا ہی نہ آئے چر رہا ہو پہلے ہوں مانو تعرف کرائے سائمہ فلاں آیا جاگو تھا نا فون پہ آئی ہیں اب آپ تعرف کرائے ہو فلاں گوٹ فلاں نالو فلاں ذات سے سامر جلسا کر گیا ہو کھوڑ دو اب آپ نماز پڑھ دو سائیں اکی تو مجھے پک ہوا پک نماز نہ پڑھ دو تاو مہتے کو بائی سائیں پھلے کاری دو پک اختان جو میں ہوں گا ہی داو نتوں تم حق تھا قیامت میں ڈاڑی اسا جو نبی سے فرمایو میرا اج والی رات ما کڑا مان مٹھم جن دا تب پہ زبان ملاک کٹن پہ کنچن جب لے کے جن جا یا اللہ تا جبرائیل تو سے تان جو امت دا خطیب دے کے بعد کہندا لالا تے رب میں حق نہ دیو سونا مٹھو ونن زبان اج کٹن جاگو تھا نہیں نماز نہ پڑھ دو اکی جو پکوا انا پڑھا کنا نواری بنا تھا کرا انا فم فرائے تمن تخرا الہ ہوا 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 پنج بار کمانا کرایا ما کہ کل ائی نہ تھا ما کہ جا بیٹا فرمایا جا نبی توڑا منو نہ ڈٹھان کے پنجی مردی کے خدا سمجھو مردی کے خدا سمجھے تو خدا جو حکم نہ میں نما کی تو مجھے پکوا مرد تے خبر پنا کنا پنا
فلا صدق بلا صلى ولكن كذب وتبرنا ثم ذاب الى اهلي يتمتع اولى لك فاولى ثم اولى لك فاولى اللہ کے سچو نہ چاہیو میرے بارے کلام اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی تصدیق نہ کہی فرماتو ہلو اہلو آیا دے نماز تے نہ آیو کن کھولے بدو قران تے تو اولا لک فاولا ثم اولا لک فاولا اڑے بیل تو جڑے پے نمازی بیل بیل میں ہوندے بیل میں بیل میں ہوندے بیل میں پر بھی خدا دا سر نماز پڑھو نماز پڑھو چاتو تے قران وامر اهلك بالصلاه واقتبر عليها الويال کے نماز دے حکم کہو پانی بن نماز دی پاب جاگو سن او قران دے اچن جو منکر بے نمازی بدھی سن مت قیامت وچ جے مکے نہ بلا چا فرما نبی پاک چو چو صلی اللہ علیہ وسلم سان دفعہ چے تمام تک پڑھو کون دا پاک نبی فرمایو من ضیا صلاح فقد حسن ما فر نہ ما ما بے بن خلف او کما کان مسلمانو مجھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو جن نماز پایا کئی بے نماز جو اثر شرون تھا دی اے اثر ہی نہ تو کیا لا سائے ہاں ماں بے بن خلف بڑی پنا پنا کلا والا پنا فَمَتُ فِي جَنَّاتٍ يَتَسَاءَلُونَ لِلْمُجْرِمِينَ مَا سَلَكَكُمْ فِي قَالُوا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ وَدُو مُسْلِمَانَ بَارَوْا مُجْوَدُونَ بِنَا أَمِيرَوْا غَرِبَوْا نَوْجْوَانَوْا بُرُوْا هِنْدُو مُسْلِمْ سِكْرِ سَائِي سُرْسَرْ فَسْرَا كَرْلُوْا بَائِ قران تے جو جنت میں مٹھا جنت والا بھی جان ہے ٹھنن کو سوال اے یار بتایو قران جو اثر دے تے نہ تے ان کے ماں بیڑو واز کر ماں گلا نہ تھا جنت مٹھے جان میں ہے اے پتہ سج بھی کو نہیں رات ہوا بندا تب جو تک گرمی اتا جو اب گلا ہے او جنم دی باگے سب جنت والا من کے سوال کرتا چندن ماں سلک گم فی سکر تاکہ باہ میں کہیں دو باہ میں تا کی ہے قبول دان تھی نا قرآن تے سو چندا کانو لم نہ کو من المسلمین نماز نہ پڑھی سے تے نہیں آیا ہوں باہ ستوا قرآن کیڑا گلا ہے گلا ہے ستوا قرآن دیکھ منو ساتھ ماں سے کہ ستوا ستوا دانا ہے سید نہ کہ مت ستوا قرآن او تان جنم دی پاس صحیح سن خدا جو نال سمجھو کنجو نال تندا نماز نہ پڑھی سے تے نہیں با میں آیا ہوں جو مسکینن کے مال زکات کھائیں نہ ننوں سے تے نہیں با میں آیا ہوں اوڑے وری تھا پیر ہاں لے ہاں لے سر سران تو بلنو جو حق مکہ بل المشرق وال مگر مشرق مو کر نماز پڑھن نے کی نہ تا جی یا ولکن نل پر من امن بنا قران تے تو نماز کا پر ایمان دے اللہ تے اب تو چا کوئی ایمان چاہے پر ہوڑے فرما نبی پاک فرمایا سب تو صلی اللہ علیہ وسلم او خدا دا بنا او من بنا للہ مسجدن فی دنیا بنا اللہ لہو بیتن فی الجنہ او کما قال فرما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن دنیا میں مسجد ٹھائی اللہ ان کی جائے جنت میں ٹھائی کپے وے متا گلا ہے کپے وے جنت پاجے ونن دے فوتن دے لائے مسجد ٹھائی تی ونی ہے تھوڑی کتے ونی تے واہ واہ نہ تھی مکبر ما کے جاتے ور مانو کر تو سائیں مجھے خیرات تا وڈی ابے جی ان جو پیر مجھے دوست
بلو بلو نیک صالح امیر صاحب جی میں خیرات تو کہیں آپ جی سواب قاتل تاں بھی اچھو شرکت کرو خیرات میں ہماری واج بھی کرو مطلب گھنو خرچ کرنے والے خیرات میں ستو زمانہ ہو جس نے گھٹ میں گھٹ بھی سترہ سورہ لکھ ستو زمانہ ما چار تو جو چون وٹھ تو والد جو دوست تو بھی پیار ہوا اس زمین تو لیا اے تو بہ کڑ وقف کر لکھی تے مدرس بیٹھا رہا مج بیٹھا رہا اڑے لکھ بن جی خیرات کر ٹرین جی بس باقی ہڑے خرچ کر طالبان کے دے بچے تے وین خرچ بھی زمین وقف کر سر مدرسے میں کیوں مت تے ثواب تو کے بھی میں دو تو جی ابے باقی تے سائمان باقی چاہتا نا پیتی خیرات نے کی مدد پتہ بھی نہیں خیرات تو ثواب واسطے رکھنا داگو سا چھو اللہ خاطر یا خیرات نہ ہے مان ہن لے تو کریں ثواب نہ ملن دی منڈ میں نہ سے ماں پے ہیر سر اگے میں قیامت دی ستن قسم جا مان ہوندا جن کے گھرائے اللہ پنج عرش دی چھاں ہٹ گیا نہ پیا ہو پتن نہ سدا جمے کڑو وانو یو ہندی بجیا بجدا کن کھولے سجے ہتھ سان جو خیرات نہیں تے کھبے ہتھ کے بھی کھبا نہ پئی اللہ سبحان اللہ وجا کو سان من دادا بڑا مسئلہ ہے ار پکما نماز کا اگمی ایمان اللہ سے جو بڑے نبی سے فرمایا جن تو نہ میں مدد چاہیے اللہ نے دیتا جنت میں ٹھائی اب سمجھیو اسیں بھلا سب کو مجھ چھائے جنت میں ونی سمجھو سا تاں جو رائے چھائے سب کو مجھ چھائے جنت میں ونی ہے نا چھائے نا اللہ تعالیٰ سنا قرآن میں نا سائیں کیر چھائے کیر نہ چھائے مجھ قرآن تیسو قرآن ما کان للمشرکین ایامر مساجد اللہ اللہ فرمایا تو قرآن میں مشرک مسجد نہ ٹھائے قرآن قرآن جو مشرک مسجد نہ ٹھائے جو صحیح ان من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنت و ما باہ النار وما للظالمین من انصار قرآن تے تو مشرک تے جنت حرام مشرک باہ میں رہ دو سائیں بلا سدا کاٹے نکل دو کرنا دنیا میں کھوڑ کے جی رٹا تے پیسہ کاٹے نکل ریا اللہ بم تو قرآن ہاں ان زگو مشرک مدد نہ رائے انما المشرکون نجسون مشرک پلیتا قران تے تو قران یہ مدد نہ رائے سائیں بو دوارا میں نے بو دانیو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جی ان دی شفاعت کرے تے پو اور قران پڑھانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جی ان دی سفارش کرے وہ معافی ملنا مَا قَانَ لِلنَّبِيِّ وَالَّذِينَ آمَنُوا اَيَّا تَغْفِرُوا لِلْمُشْرِكِينَ وَلَوْ قَانُوا اُلِي قُرْبَانًا فَمَتْهُ جَرَبِ تُوَ ایمان وارو مشرق تو جو تجھے ایمان وارو مطر دمائن تھا شرق کندو مری منے او مجانبی تُوَ ایمان تجھا مطر مشرق مات دیرے مکم بخشی جتا بھی نگرو جاگو تھا ہاں تھکے تو میں مجھے بدھائیں نتا گلا اچھو بدھائیں اللہ جی ذات میں بیکے شریک کیا یا اللہ جی صفت میں یہ مجھے کیے ہاں ہی کھل کر دیتا فمت وہو ما کم آئین ما کن تو قرآن تے تو اللہ تا سنگڑا تا جاتے بھی ہو گئے سیر گلا کونے دیکھے بھی کہیں فلاں بھی مسئلہ کرتے ہیں
ولی ما هڪ پير جي تقرير ٻڌي پير داڙي بي وڏي پٽڪو بي وڏو ان جي گاڏي جي ٽائرن کي ماڻهو چومي ڏيندا آهن پر سڻن سان ڀريل ڪمبر وارو پير ڪمبر وارو ٻڌي ڇڏيو متا نالو نه وتائي تقرير ٻڌي مان بولا توکي ڪهڙي خبر ولي جي زبان ڪون ٿي پيو فرمائے تو قرآن کیا بات انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون قرآن تے تو اللہ جا شے جو ارادہ کرے کون کے تو تھی ہوا تھی ویندی تھی کون من تھی پھے کون تھی وئی پیر تو تے اللہ جو بلی جند مان کون پھے کون پر اللہ جو حکم بھی کون پھے کون بلی جند مان بھی کون پھے کون اللہ بلی لا میں فرق کرو بلی جند مان کون پھے کون پڑھا والے وڈا مسئلہ ہے قرآن میں نبی سے بیٹھان گھر گھر جاگو تھا جاگو تھا گھر بیٹھان اندر گھر والی میں بیٹھ گئے لیکن گھر والے یار کیوں سائیں تاں جو مو مبارک میں تھوڑی بات نے روزے دار من جو شام جو بات میں بات تھی نہیں یار پان فرمایو ماں ماکھی نہ کھا ماکھی کھا دیا شاید پرانے ہی اب کے منع کر الے سب دو سال ان معاملن تے مول صاحب اگیا وائر کرے وا کوئی تما بیو کیا نہ نہ لا وی نہ سائیں سائیں تاں جو مبا مبارک میں باسا پر مکھ ما کھا دیا شاید وہ پرانے یگ تے منا کھا نبی سن ساتھ تما نہ کھا لئی ائے قران اڑے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رعایت نہ تھو کرے قران قانون قانون فرما قانون قرآن پر نبی تو سا وہ مجھے محبت آج گھٹن میں تو گھومنا او کچھ مو بے ہاتھ پان تا ہے لم بے ہاتھ پل تو سا وہ محبت آ مجھے با کر بے جن گھٹن میں گھومے تو ما قرآن ان گھٹن رستن دک سن تو ما کو رستن تو کا سامان بھی جے میں تو جگہ دم لگا اور ما بس پجی جائے تے قانون پجی جائے آيو قرآن فرمي يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك يا من باقي ثوڑو کھپا چڑھے گھمایو ستا جی ڈانڈ کے کھپا چڑھے پانی نہ اد من نہیں دتا نندر نہ باقي تکبیر اللہ کیڑا انجن چندر تے سی وہ ست پت کہو یار ہن سمجھ جائیو سا نا فرمائیں بدو بدو قران یا ایوہ النبی ابا اے دے یہ مسئلہ بی جماعت جو مولوی تاں کے نہ بدھائی دو بولے تے بے شک موکھے وری رب دی مہربانی آ ٹے کلاک تماں میں ہو ما قران کو باہر ونا تے کن کھو وٹھی مور تھیا تے اللہ جو پائے تے تے ویندا خدا جانے ما کے قران کرے ونجن ہی نہ کھٹی ہے تے جی بھی بولوں گے یا ایوہ نبی او مجا لما تو حرم ما احل اللہ لگا نبی جگہ چما تو جے حرام کیا تو محمد حرام تھو تھو الوان مختلف فی شفاء الناس او جان بھی مہمان جے شفا رکھیا قران میں تھو تھو تے میں من نک مانی باقی میں باقی دا قسم مختلف ہیں
ارے فرمایا تو من مکی میں شفا رکھی ہے محمد تو آرام سو تو کرے افضل اللہ وان کیا تو سا حساب نہ ہے پر اگے تے یہ نتا جا مردکان جی علی سبحان جی گھنی وائٹ تو ماما رب جی مہربانی سفر اے دے وند میں تو رات ہی نہیں مثل تھلی نہ کہ اللہ سامنے کھڑے چھو پنا کنا فمت كل من بيده ملكوت كل شيء وهو يدير ولا يدان عليه ان كنتم تعلمون بٹھیا جو پنج پنج جماعت دا مولوی سبنی کم جو چیلنج سبنی اچن من جے اگے من ننڈے میں نبو پالے دل میں علماء جو بجو کب بولوی پنج جماعت دا بٹھیا جو قران سان پجو مطلب ثابت کرے اساں جو رد کرے اعلان تھو پیا لکھ تو انعام بھی جان سبوی نعرہ تکبیر اللہ جمعیت علماء اسلام زندہ باد علماء دیوبند زندہ باد علماء دیوبند زندہ باد اے مجھا مٹ مڑ سمڑ میں قبل ایندا نا میں پرے جو نا ہے مجھ سٹھا دا 80 کلومیٹر ہاں صحیح ہے اچن مولی بھرے کیڑے دی پڑھ نا لوکاں نوں کھڑنا جاگو اے چنے چھڑوا قرآن سان پجو مطلب ثابت کرے اساں جو رد کرے لکھ روپیہ انعام بھی جاواں تے مرید بھی جاواں جاگو تھا ہاں سائیں پڑھا قرآن پڑھا ان الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وانهم لكتاب عزيز لا يأتيهم باطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد اللہ تعالی تو چھڈے گا من مجھے ذکر کے بڑی گا مجھے ذکر کا چھڈے گا مجھے ذکر کے سے کو تو ذکر کڑوا وانهم لكتاب عزيز حکمت وارو کتاب قرآن مجھے ذکر کن کھولے بدھ چھ لا یقین باطل من بین ہوتے ہے ولا من قلب ہے ساری دنیا دا باطل کتاب ہے مانو گدھن قران جنا اگیا ایندا نہ کوئی ایندا سبحان اللہ جاگو تھا جاگو تھا ساری دنیا دا باطل کتاب ہے مانو گدھن قران جنا اگیا ایندا نہ کوئی ایندا قران مل گدھن باطل قران جگہ نہیں دو اے نیارو خدا جو قسم ما سان کافی من بات کیا کشور ضلع میں ہٹو دل تو وڈو ہو جی عالم سگورا کون ہوتا مگ ویر تھے نہ پچھاری میں دی کوڑی دا باجی پڑ میری دی ہے کہ داتے بھائی ہو رہا تو بھی بڑی ہوتا رہے بھی بڑی بابا تو تھا تھر مکن مت مت اوتھر تو تھا جیسا تا جو ٹائم حال واز کر اسٹیج تے بھی استعمال ادا ہن مال مات اسرا فی علیہ السلام سور پھوکے نہ مرتبہ قبل کو کرو اڑن دے جو ٹنڈ جو ٹائم مات ہن ہے اٹھے ہیں تباہ کر ہیں موہن دے مت یاسی پانی تکرا تک اج بعد بعد شروع کیوں شیا شیا بابا جو اے مسلو اے مسلو اے مسلو مت ودا کو پنجو عالم بیٹھے جو انہی سما گلایا تو سا کیڑو گلایا جان سمجھ ماتو مسکو چند تکڑ میں ہانے مولی کانا وچے مال ماتو پانچے مولی کن تاریخ بٹھی مالے فون کرما تو وٹی دوں ماتو چاچے ہیں کسیاں ماتو رسیاں ماتو چاہتو سا کیر گا لائے چھو بابا میں کہا کہ مائی وابی نیوان چاہ گا لائے سائیں تے تو تاریخ من تو سا گلاں تو قران تو باہر ونجے نہ سو تو فقیر سبحان اللہ بے شک جاگو تھا سبحان اللہ شانہ زد زد تو تاریخ من تو سا گلاں تو قران کا باہر نہ سو تو فقیر گلائے ما تو قران کے چھڈے تاریخ ونجو فَمَتُ قِطَعَ پُلْنُونُ جِلَائِلَئِكَ فَلَانْ جَقُنُ فِي صَدْرِكَ حَرَجٌ مِّنْهُ لِتُنذِرَ بِهِ وَذِكْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ اتَّبِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَيْكُم مِّن رَّبِّكُمْ وَلَا تَتَّبِعُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ
الله بابا توك بابا قرآن مجيد توك مجانل ما توك نارو كوا قرآن جكا غال توي دوك نكا جو جكا غال توي تون دي سينة دي بار نتے قرآن ممن جن نسي عطا قرآن پڑی مجان بین کے دردار اگت کن کھولے بود قرآن اتبع ما انزل الائكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه اولياء کن کھولے بود کن کھول بود فرمت قرآن میں او مجان بھی تو ہیں تو جو وقت یہ قرآن توے وہیں کہو بے جو چاہے ہو جو وقت اذا تتلى عليهم اياتنا بجناتهم قال الذين لا يرجون لقاء كتب قران غير هذا او بدله كل ما يكون لي ان ابدله من تلقاء نفسي ان اتبع الا ما يوحى الي اني اخاف ان اتيت ربي عذاب يوم عظيم قل لو شاء الله ما تلوتم عليكم ولا ادناكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله افلا تعقلون سبحان إذا تطلع عليهم آياتنا بجنات مرت مرت سيبالي يعني ما سنبا إذا تطلع عليهم آياتنا بجنات مالا خيال كنا بي فرمائن جاني مجون پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن جو آج تم پڑھی تو مان کے بیان کرے بدھا اب قرآن لا تطلع عليهم آياتنا بجنات سائیں یعنی مجھے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھی بیان کرے تو بدھائے مجھے آئی تو تطلع علیہم آیا تو پڑھے تو مجھے نبی مجھے آئی تو من کے بیان کرے تھا پہتا قال الذين لا يدرون لقاء او بےمان دے کے قیامت تے یقین نہ رکھنا او نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور دا اے تے قران ان غیر ہا دا اے قران نہ ہو جے جو واہ واہ مطلب جا ابا گلا اس چاہتا ہوں اے قران نہ ہو جے اے قران نبی واہ او بدل ہو یا ہن تنویم کر کچھ مٹائیں گل جاگو تھا یہ مطالبہ کہاں کہو لیکن بے ایمان نہ سمجھے گا نبی پاک چھا پڑھو گل ہے نہ تھا جکو مولا آواز کرے تے وی او آواز کرے جو نبی پاک کا ہوا ممبر نبوی آواز کے نبوی کر پنجا نہ کرو کاڑ لی اون کھوڑ ہو لیا چتا وین لو ہوا ہی پھیل گئی نہ مرضی خبر نہ سوا تھا کاڑ نہ ویسا قرآن انا پڑھا انا يا ايها الرسول بلغ ما انزل اليك من ربك فان لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من النار قرآن ملا فما تو او مجانب ساتھ مجا رسول پہنچائے مان کے وہ جو کو مد ہو تو وٹ نازن تھو جاگو تھا خدا ما کے شان حضرت اللہ قرآن دوستاں قرآن یا ایو ہر رسول او مجا بلغ ما انزل الیک من ربک پہنچائے مان کے وہ جو کو مد ہو تو تے نازن تھو فلم تفعل فما بلغت رسالتك جے قران نہ پچائے مجھے رسول اکڑی ایت بھی رہ جائے رضی وے رسالت جو حق ادرا تھے تو قران پڑھ سائما قران تو پڑھا اے سال قران اللہ لا یقول الذين كفروا لست مرسلا اے تند کافر دان تا رسول ہی تو نہ ہے سائما قران تو پڑھا ہو سکتا ہے داور جان بابا قال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القران بل قوا فيه لعلكم تغلبون
جابر تن تن نبدو محمد قرآن پڑھے تن نبدو پڑھے تن پڑھو رویو جیو جا بھی نبدو حالا میں دو پڑھے حالا میں دو موٹو ہوتا ترت رسول نائے ہوتا ترت نبدو قرآن اللہ با مطلو جانب رسول قرآن پڑھ پاکی جترا بھی مطلو جا مخالصن واللہ یا سے موقع میں رامنا اے مطلو رسول مانو کے ندی سے مانو منجن نمجن مانو کمتو جی فاتت سے مومو اللہ والله يا رسول مانو كان تو جي بات در جلمو ما الله كان وا محمد تو قران سبحان الله بیاج بنا سب محمدی پڑھی بنا کلا فما تو فن ہٹایو پر پکا ہی نتا چلے سسائی نسائی اب تو ایکڑے زمان دکھے جا ما ختم کرنا وعدہ دیے گا انشاءاللہ مکے دا مدینہ دا یا کڑے بھی مرتازن امیر یا غریب حکمران یا رعایا نواب یا سردار جمع جو سنگوا فرمتو جنے من چنکا پھری بنین سب بھئی پھلے پو سائن شاہ چوان پکر کو تو چو مجھا نبی اعلان کر سائن شاہ چوان پڑھ سبی فکر حاس میں یا اللہ تنے مجھے اللہ حکر سبحان اللہ سبحان اللہ سب محمدی بن جی بنی
فما تين سركم الله فلا غالب لكم حق ين سركم الله فلا غالب لكم من يقتلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده قال الله فليتوكل المؤمنون قرآن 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 تے فرمائے ایان سرکم اللہ فلا غالب لکم ما اللہ تعالی مدد کیا کوئی نہ ہے تو تم گھنٹا ڈھو دے پیا سرکم فمن الذی ینصرکم من بعد جکڑے ما مدد نہ کیا کوئی مدد کرن مارو کون ہے سبحان اللہ فليتوكل المؤمنون قرآن تو چوي مؤمن دي توكل الله تي ما وعد كيو ٽنڊي لايا دي لاڪي تقريبا ڏيڍ ڪلاڪ جا ڪجهه مٿي لاي تي ويٺو هڪڙي ماڻهو تو مول باپ ٿورو آ هدي ڳال ڪئي ڪنده جي ڪئي هلا ٻڌو ٿا ਛੜਵਾ ਲਾ ਅਜੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਮੋਰ ਸਾਹਮਣੇ ਤਰੋ ਬਾਲ ਕਹੀ ਬੇਜ ਵੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਪੜਾਈ ਦੇ ਬਾਰੇ ਮਕਰਾ ਪੜੋ ਸਹੀ ਪੜੋ ਜਾਨ ਲੋ ਕੇ ਰੱਲਾ ਵਾਦਾ ਹੁਸਮਾ ਤਤ ਕੋ ਲੋ ਲਦੀਨ ਲਾ ਯੂ ਮਨੋ ਨ ਬਿਲ ਆਖਰਾ ਵਾਦਾ ਤੋ ਕੇ ਰੱਲ ਲਦੀਨ ਮੈਂ ਤੂ ਨਹੀਂ ਦਾ ਹਮ ਯਤ ਬਿਸ਼ਰੋ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ هكذا مانو ناين ماي غدا مزار بيت كل تان كذا مانو ناين كذا ثاني جنة مرا ما رب جد كير كاي وني إذا بو كير ما جنة الله جد كير كاي وني قرآن سته مانو الله تي توهيد هكذا أي بيان كاي وني ده بنا أي بني أدي بيان كاي وني بعدا حسما تات كلو كل لدي نا لا يوم نو نا بلا كرا كذا مانو جو الله تي توهيد جد كير بيان كاي وني جد دنيو هل خنن چونن جو لا يؤمنون بالآخرة مجرد جن کے توحید نہ تھی ونے ان جو قیامت ایمان کو نے یہ بے ایمان تھئی چھو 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 اڑے دا جو کھاجے تا جو گاجے اسا کے کٹھا چھو جو قران میں اللہ الذی خلقکم ثمن لگ الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم تانجو خالق بھی اللہ رازق بھی اللہ موت حياتي جو مالك بھی اللہ خلي جو کر پرن سب سب بھی مار تے نہ شبا کے دین تے تفضا مرن تو فم وجسین ما بھی مار تے نہ ما کے سب اللہ دی دعا فما تو تانجو خالق بھی اللہ رازق بھی اللہ موت حياتي جو مالك بھی اللہ يخلقكم مما في بطون امهاتكم اوندائن میں ماں ٹھایو مائیں حیا کر وری اج جن دے تے بے شک ماں ٹھایو مائیں اے ہاں پڑھ ابا اے دے خدا جو قسم ماتے رب جو اے جو نعمت ون تا جو ماں لائق بے شک جاگو تھا اے رب دی مہربانی ا مار کم ہن مرچ میں ماں ہن گزشتہ مرچ میں ٹر ٹر کلاک دی واج نہ کیا پر قرآن ما کے کدا چھڈے ہی نہ تھو جیڑو مسلو سوچی نو قرآن پڑھے یا پھلی جاگو تھا ہاں سائیں قرآن پڑھو مسلمان اوندائن میں مان ٹھایو ما اے لے علم نہ جا اللہ ہو اے نہ اے نہ بل سان و شفت اے نہ وعدے نہ ہن ند دے ارے اون دائن میں ماں دے پیٹ میں ماں ٹھایو ماں اکھوں ماں ٹھایو ماں اکھن نہ سنا بلب بھی ماں وچ داما کن بدھن لائے ماں ٹھایا ماں چپ زبان دی ماں ٹھایا ماں کائیں ٹھایا فما تو سبحان الذی
خلق الازواج كلها پاک اللہ جائے ہر شے کے پیدا کے جوڑو جوڑو کرے وہ پاک مطلب کوئی ٹھہن میں شریک نہیں تو کوئی ٹھہن میں بھائیوار کون ہے کوئی صلاحکار کون ہے تو کرے پاندے کے من میں تو پاندی سدھائی بنا مشورے دے بنائی خدائی کہے پاندے کے من میں تو پاندی سدھائی بنا مشورے دے بنائی خدائی ساری خلقوں کا کرے تھی گدائی بدل میرا متدا ہرے کے متایا تو اللہ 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 قرآن ملک کا افرے تم ما تم نون